अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। रूही एजुकेशन में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। हम पढ़ेंगे आज सूरा अल आराफ की आयत नंबर 196 टू 193। सब बहन भाइयों से मेरी रिक्वेस्ट है, सारी वीडियो आपने खुद भी देखनी है और इसको सदका जारिया समझकर दूसरों तक भी शेयर करना है, लाइक करना है। कमेंट करके ज़रूर बताया कीजिए कि आपने क्या सीखा और आप कहाँ से रूही एजुकेशन टीम का हिस्सा बने हैं। मेंबरशिप ज़रूर लिया कीजिए और वीडियो को शेयर ज़रूर किया कीजिए। चलें जी, शुरू करेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मन युद्लिलिल्लाहु फला हादिया लह। मन हमने नहीं पढ़ना क्योंकि नून साकिन के बाद या आ रहा है, तो यहाँ हमने इदगाम करना है। ये कौन सा इदगाम है? ये है यरमलून का इदगाम। यरमलून का इदगाम कहाँ किया जाता है? जब नून साकिन या तनवीन के बाद इन 6 हरूफ में से कोई हरफ आ जाए तो इदगाम करते हैं। और रा और लाम के ऊपर इदगाम करते हुए गुन्ना नहीं करना। या मीम वाव नून 4 हरूफ ऐसे हैं जिनके ऊपर जब इदगाम होगा तो गुन्ना भी होगा। अब हमने मन नहीं पढ़ना, नून को या के अंदर मर्ज करेंगे। मई, ये जो मई की आवाज़ को लंबा किया, 2 हरकत की मिकदार लंबा करना है क्योंकि ये गुन्ना हो रहा है। दौद को मोटा पढ़ेंगे। लफ्ज़ अल्लाह की लाम को बारीक पढ़ना है क्योंकि इस लाम से पहले ज़ेर आ गई। मैं युद्लिलिल्लाहु फला हादिया लह। वक्फ करेंगे, लहू नहीं पढ़ेंगे, हा को साकिन कर देंगे। खड़ा पेश के ऊपर वक्फ हो या खड़ा ज़ेर के ऊपर वक्फ आए तो लास्ट लेटर को साकिन करते हैं। अगर खड़ा ज़बर के ऊपर वक्फ आ जाए तो फिर हमने हरकत पढ़नी होती है। वयज़रुहुम फ़ी तुग़यानिहिम यअमहून। यसअलूनक अनिस्साअति अय्यान मुरसाहा। यहाँ पर हा के ऊपर ज़बर है, साथ अलिफ है, हरफ मद्दा है। आगे ये जो तवा है वक्फ मुतलक की अलामत है, हम यहाँ वक्फ करेंगे। हरूफ मद्दा के ऊपर जब वक्फ आ जाए तो लास्ट लेटर को साकिन नहीं किया जाता। यहाँ तीनों हमारे पास एग्जाम्पल हैं मद्दा हरूफ की। मद्दा हरूफ कौन से हैं, कितने हैं, पहले आपको ये पता होना चाहिए। तो ये 3 मद्दा हरूफ हैं। अलिफ से पहले जब ज़बर हो तो अलिफ हरफ मद्दा, वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा, और या साकिन से पहले ज़ेर हो तो या मद्दा। यहाँ पर देखें, हा के ऊपर ज़बर, साथ अलिफ, अलिफ मद्दा। बा के नीचे ज़ेर, साथ या साकिन, तो ये या मद्दा। हा के ऊपर पेश, आगे वाव है, लेकिन हम वक्फ करते हुए वाव को साकिन जब पढ़ेंगे तो ये फिर वाव मद्दा हो जाएगी। तो तीनों जगहों पर फिर वक्फ करते हुए हमने लास्ट लेटर को साकिन नहीं करना, यानी मुरसाह ये नहीं करना, बल्कि मुरसाहा। मद्दा हरूफ की आवाज़ को 2 हरकत की मिकदार लंबा करते हैं। कुल इन्नमा इल्मुहा इंदा रब्बी। अब यहाँ हमने रब नहीं पढ़ा बल्कि रब्बी। ला युजल्लीहा लिवक़तिहा इल्लाहु। इल्लाहुव नहीं किया, इल्ला हुवा नहीं किया। यहाँ पर 3 साइन हैं। वक्फ मंजिल भी है, वक्फ गुफरान भी इसको कहते हैं, वक्फ लाजिम भी है और वक्फ मुतलक भी है। तीनों का मतलब है कि वक्फ करना है। तो जब वक्फ किया जाएगा वाव को साकिन करेंगे तो ये भी फिर वाव मद्दा बन जाएगी क्योंकि इससे पहले पेश है। सकुलत फिस समावाति वल अर्द ला तअतीकुम इल्ला बग़तह। ला तअतीकुम, ता के ऊपर ज़बर है, आगे हमज़ा साकिन है, इसको आपने अलिफ नहीं पढ़ना। अलिफ में और हमज़ा में क्या फ़र्क है? अलिफ हाली होता है, अलिफ के ऊपर नीचे कोई हरकत नहीं होती। अगर अलिफ के ऊपर कोई हरकत आ जाए, ज़बर, ज़ेर, पेश, जज़्म, तशदीद, तनवीन, तो फिर वो अलिफ नहीं रहता, फिर हमज़ा पढ़ा जाएगा। जैसे यहाँ पर जज़्म है तो ये हमज़ा साकिन है,
جب حمزہ ساکن کے ساتھ کسی بھی آواز کو ملائیں گے، کسی بھی لیٹر کو ملائیں گے تو جھرک ہوگا، جھٹکا دیا جائے گا، چھوٹی آواز ہوگی. لا تأتیکم الا بغتہ، یہ تا مربوطہ کہلاتی ہے، یہ جو گول والی تا ہے. اس کے اوپر جب وقف آ جائے تو پھر اس کو ہائے ساکنہ میں بدلتے ہیں. باغتت نہیں کرنا، یہ تا نہیں پڑھی جائے گی بلکہ یہ ہا کی آواز میں بدل کر پڑھی جائے گی وقف ہونے کی صورت میں. باغتہ. یسألونک کأنک، نون پر غنہ کیا. کیوں؟ کیونکہ نون مشدد ہے. نون کے اوپر تشدید ہو یا میم کے اوپر تشدید ہو تو پھر ہم غنہ کرتے ہیں. غنہ مطلب آواز کو ناک میں پڑا جائے گا اور 2 حرکات کی مقدار آواز کو کھینچا جائے گا. کأنک حفیظ عنہا قل انما علمها عند اللہ ولکن اکثر الناس. ہم نے یہاں پر پڑھا عند اللہ، لفظ اللہ کی لام کو موٹا پڑھیں گے. یہاں ہم نے لفظ اللہ کی لام کو باریک پڑھا تھا. وجہ کیا ہے؟ لفظ اللہ کی یہ جو درمیان والی لام ہے اس کو 2 جگہوں پر موٹا پڑھتے ہیں. جب اس لام سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر آ جائے یا پیش آ جائے تو ہم نے لفظ اللہ کی لام کو موٹا پڑھنا ہے. جب اس لام سے پہلے زیر آئے تو پھر ہم نے لفظ اللہ کی لام کو باریک پڑھنا ہوتا ہے. یہاں دیکھیں دال کے اوپر زبر ہے نا، تو اس لیے لام کو موٹا پڑھیں گے. عند اللہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون. یہاں پر ادغام مثلین ہے. جب 2 ایک جیسے حروف اکٹھے آ جائیں، کل لام ساکن پر ختم ہو رہا ہے اور لام مشدد سے شروع ہو رہا ہے، تو اب یہ جو لام ساکن ہے اس نے مرج ہو جانا ہے لام مشدد کے اندر. ہم نے کل لا ایسے علیحدہ علیحدہ نہیں پڑھنا. جب 2 ایک جیسے حروف اکٹھے آئیں، پہلا حرف ساکن ہو دوسرا مشدد ہو تو ادغام ہوگا اور اس ادغام کو ادغام مثلین کہتے ہیں. غنہ نہیں ہوگا. لام کے اوپر مد منفصل ہے، 3 سے 4 حرکات کی مقدار لمبا کریں گے. شین، یہ نیچے شین کے اوپر جو مد ہے یہ مد متصل ہے، اس کو 5 حرکات کی مقدار لمبا کریں گے. مد کے فوراً بعد اگر آئین جیسا حمزہ آ جائے تو یہ مد متصل کی پہچان ہوتی ہے، اس کو 5 حرکات کی مقدار لمبا کرنا ہے. اور مد منفصل کی پہچان کیا ہے کہ جس لفظ کے اوپر مد ہوگی اس سے اگلا لفظ الف جیسے حمزہ سے شروع ہوگا. اس کو 4 حرکات کی مقدار لمبا کریں گے. قُل لَا أَمْلِكُ لِنَفْسِي نَفْعًا وَلَا ضَرًّا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ. لام کو ہم نے اب یہاں پر ویسے تو جو کھڑی حرکات ہیں 2 حرکات کی مقدار ہی ان کو لمبا کیا جاتا ہے، کھڑا زبر کھڑا زیر کھڑا پیش. یہاں ہم نے اس کو 4 حرکات کی مقدار لمبا کیا مد عارض لگا کر. وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ. لام کے اوپر زبر ہے، ساتھ واو ساکن ہے، یہ واو لین ہے. اور یہاں غین کے اوپر زبر ہے، ساتھ یا ساکن ہے، تو یہ یا لین ہے. لین حروف 2 ہیں، واو ساکن اور یا ساکن. ابھی میں نے یہ آپ کے سامنے بھی رکھے. پہچان کیا ہے کہ دونوں سے پہلے زبر آتی ہے. واو سے پہلے بھی زبر، یا ساکن سے پہلے بھی زبر آئے تو یہ لین ہے. لین کا مطلب ہوتا ہے نرمی سے پڑھے جانے والے حروف. ان کو نہ لمبا کیا جاتا ہے اور نہ ان کو جھٹکا دیا جاتا ہے، بلکہ درمیانی سی آواز بنے گی. زبر زیر پیش کی طرح نہیں پڑھنا. لین حروف آواز کو موڑ دیتے ہیں، ٹلٹ کرتے ہیں. جیسے لا سے لو، یہاں با سے بو، یہاں با سے بے، یہاں لو اور یہاں غی. غین کے اوپر بھی زبر ہے نا، ساتھ یا ساکن، تو یہ بھی یا لین ہے اور یہاں پر واو لین. وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ إِنْ أَنَا إِلَّا نَذِيرٌ وَبَشِيرٌ. یہاں آپ نے یہ 3 ڈاٹ دیکھے ہیں دونوں طرف. یہ ان کے درمیان والا یہ جو حصہ ہے
اس کو آپ چاہیں تو آیت کے پچھلے حصے کے ساتھ بھی ملا سکتے ہیں، چاہیں تو آیت کے اگلے حصے کے ساتھ بھی ملا کر پڑھ سکتے ہیں، اور چاہیں تو اتنا حصہ علیحدہ بھی پڑھ سکتے ہیں، دونوں طرف جیم بھی ہے، وقف جائز ہے، اتنا حصہ علیحدہ بھی پڑھا جا سکتا ہے۔ یہ جو ڈاٹ ہیں ان کا مطلب ہوتا ہے معانقہ، یعنی پیچھے بھی ملا سکتے ہیں، آگے بھی ملا سکتے ہیں، چاہیں تو علیحدہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ان انا الا نذیر وبشیر لقوم یؤمنون هو الذی خلقکم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها۔ اب یہاں پر میم ساکن کے بعد میم مشدد ہے، یہ میم ساکن کا ادغام ہے، اس کو ادغام شفوی کہتے ہیں۔ جب ساکن، اس کی پہچان کیا ہے؟ ایک حرف میم ساکن پر ختم ہو رہا ہے، دوسرا حرف میم مشدد سے شروع ہو رہا ہے، یہاں ہم نے ساکن میم کو اس کے اندر مرج کر دینا ہے۔ میم ساکن کے ادغام میں صرف ایک ہی لیٹر شامل ہے اور وہ ہے میم۔ نون ساکن کا ادغام ابھی میں آپ کو بتا چکی ہوں، یرملون کا جو ادغام ہے نون بھی اس میں شامل ہے، واو بھی شامل ہے، اس لیے ہم نے دونوں جگہوں پر ادغام کیا۔ من نفسن نہیں پڑھیں گے، من نفس واحدۃ وجعل منها زوجها ليسكن إليها، یہ واولین یہاں پر یا لین، ابھی ہم نے لین حروف میں نے آپ کو دکھائے، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ فَلَمَّا تَغَشَّاهَا حَمَلَتْ حَمْلًا خَفِيفًا فَمَرَّتْ بِهِ۔ یہاں میں آج آپ کو نہیں بتاؤں گی کہ یہ کون سا قاعدہ ہے، یہ آپ مجھے بتائیں گے۔ تنوین کے بعد کیا ہے؟ فا، ہا کے اوپر دو زبر ہیں، آگے کیا ہے؟ جیم، نون ساکن کے بعد ہے فا، ان جگہوں پر آپ مجھے بتائیں کون سا قاعدہ لگ رہا ہے، ضرور کمنٹ کر کے آپ نے بتانا ہے۔ جب آپ ویڈیو سنیں گے، سیکھیں گے، تو کیونکہ ہم ہر ویڈیو میں یہ قاعدے سیکھ رہے ہیں تو آپ مجھے بتائیں گے کہ یہاں پر کون سا قاعدہ ہے، اس کا نام لکھنا ہے آپ نے۔ حملا خفیفا فمرت بہ، تا پر ہم نے ہمس کا اظہار کیا، یہاں پر بھی اور یہاں پر بھی۔ ہمس کیا ہے؟ ہمس کہتے ہیں کمزور آواز کو۔ یہ 10 حروف ہیں، ان کا جو مجموعہ ہے وہ کہلاتا ہے فحثہ شخص سکت۔ یہ 10 حروف جب ساکن پڑھے جاتے ہیں یا ساکن ہوں یا وقف کرنے کی صورت میں ساکن پڑھے جائیں، دونوں صورتوں میں ہم نے ان پر ہمس کا اظہار یعنی ان کی آواز کو کمزور کر کے پڑھنا ہے۔ جیسے یہاں ہے ت، حملت نہیں کیا، حملت، جیسے ہم اردو میں بولتے ہیں ہاتھ، تو جو تھ کی ساؤنڈ آتی ہے وہ یہاں آئے گی۔ حملت حملا حملا خفیفا فمرت به فلما اثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا، یہاں تا ساکن ہے اور آگے دال مشدد ہے، یہاں ادغام متجانسین ہم نے کیا۔ ادغام کون سا ہے؟ ادغام متجانسین۔ جب پہلا حرف ساکن ہو دوسرا مشدد ہو تو ادغام ہوتا ہے۔ اب متجانسین کی پہچان کیا ہے؟ جب دو ایک ہی مخرج رکھنے والے حروف اکٹھے آ جائیں۔ تا اور دال کا مخرج ایک ہے، تو اب تا نہیں پڑھا جائے گا اثقلت دعو اللہ، یہ نہیں پڑھنا، بلکہ لام کو دال سے ملائیں گے۔ اثقلت دعوا اللہ ربہما لئن آتیتنا صالحا لنکونن من الشاکرین۔ صالحا ہم نے نہیں پڑھا، ہا کو لام سے ملائیں گے، یہ یرملون کا ادغام ہے، لیکن یہاں پر ادغام کرتے ہوئے غنہ نہیں کریں گے۔ صالحا لنکونن
मिनश शाकिरीन फलम्मा आताहुमा सालिहान जअला लहू शुरका फीमा आताहुमा। जीम वक्फ जायज़ है, यहाँ भी हम वक्फ करेंगे। यहाँ भी कायदा लगा है, लेकिन मैं नाम नहीं लूँगी, ये आप लिखेंगे। कैफ के ऊपर मद मुत्तसिल है, 5 हरकात की मिकदार लंबा किया। मीम को 4 हरकात की मिकदार लंबा करेंगे मद मुनफसिल की वजह से। यहाँ पर मद्दे असली लगेगी, यानी हरूफ मद्दा के ऊपर वक्फ आ रहा है, तो मद्दा हरूफ को 2 हरकात की मिकदार लंबा करते हैं। लफ्ज़ अल्लाह को मोटा पढ़ेंगे, आइन को 2 हरकात की मिकदार लंबा करेंगे, लाम को लंबा करेंगे। फ़तआलल्लाहु अम्मा युश्रिकून। मीम पर गुन्ना किया, मीम मुशद्दद होने की वजह से। आयत मुकम्मल हो जाए तो लास्ट लेटर की हरकत को देखना होता है। अगर एक ज़बर, एक ज़ेर, एक पेश के ऊपर वक्फ आ रहा हो तो फिर लास्ट लेटर साकिन हो जाता है। युश्रिकूना नहीं करेंगे, युश्रिकून। अयुश्रिकून मा ला यख्लुकु शैअन वहुम युख्लकून। ख और क़ाफ दोनों को यहाँ हमने मोटा पढ़ा। ये हरूफ मुस्तालिया में से हैं। ये 7 हरूफ हैं जो हरूफ मुस्तालिया कहलाते हैं और इनको हमेशा ही मोटा पढ़ा जाता है। इन हरूफ मुस्तालिया का मतलब होता है बोल्ड लेटर, मोटे पढ़े जाने वाले हरूफ, और इनका जो मजमुआ है वो कहलाएगा खुस्वा दौतिन केफ। तो यहाँ पर हमने देखा खा और क़ाफ दोनों जगहों पर, दोनों को पुर पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे। नेक्स्ट आयत में क़ा स्वाद को मोटा पढ़ेंगे और रा के भी यहाँ मोटा पढ़ा जा रहा है, लेकिन हरूफ मुस्तालिया में नहीं है, क्योंकि रा में दोनों सिफ़ात पाई जाती हैं। रा के ऊपर अगर पेश होगी या ज़बर होगी तो रा को मोटा पढ़ेंगे, अगर रा के नीचे ज़ेर आए तो फिर रा को बारीक पढ़ते हैं। वला यस्ततीऊन लहुम नस्रन वला अनफुसहुम यांसुरून व इन तदऊहुम इलल हुदा ला यत्तबिऊकुम। वक्फ बिस्सकून, यहाँ हमने कोई चेंज नहीं करना क्योंकि मीम पहले ही साकिन है, लेकिन सांस लिया जाएगा और आवाज़ रोकी जाएगी, वक्फ है। सवाउन अलैकुम अदअउतुमूहुम अम अंतुम सामितून। 193 तक अभी हमने पढ़ा है। आप सब इसको ज़रूर सुनिएगा, खुद भी सीखिएगा, दूसरों को भी सिखाइएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दुनिया और आखिरत में इसका बेहतरीन अजर आपको अता करे। शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें, मेंबरशिप लिया करें। और मेरे लाइव सेशन होते हैं रात को 9 बजे दुबई के टाइम के मुताबिक। मैं रोज़ाना लाइव आती हूँ। जुम्मा, हफ्ता और इतवार दिन को 2 बजे दुबई के टाइम के मुताबिक मैं लाइव आती हूँ और रात को 9 बजे। ज्वाइन किया कीजिए और मेरे साथ कुरान करीम लाइव सीखा कीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि।